بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. سیون شریف میں بائی پاس روڈ پر تیز رفتار ڈمپر نے چنگچی موٹر سائیکل کو کچل ڈالا، جس کے نتیجے میں دو افراد موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے. ہمارے نمائندے وقار علی ملاح کے مطابق جس کے نتیجے میں انڈس ہائی وے روڈ بھی بند ہو گیا. امدادی کارروائی کے بعد دونوں لاشیں نکال لی گئیں، جبکہ مرنے والے افراد کی شناخت پپو لاکھو اور ارباب خاص کیلی کے ناموں سے ہوئی، جن کو سید عبداللہ شاہ انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز اسپتال منتقل کر دیا گیا. ڈمپر ڈرائیور موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا، جبکہ ڈمپر اور متاثرہ چنگچی گاڑی کو پولیس نے اپنی تحویل میں لے لیا.